آخرین رمضان. اللہ کی رحمت ہے شان رمضان، قرآن کی آیت میں شان رمضان، رمضان رمضان رمضان، شان رمضان، شان رمضان، شان رمضان، شان رمضان. اللہ نے فرمایا روزوں کا مہینہ ہے، دن میں تو نمازیں ہیں، راتوں کو شبینہ ہے، دن رات عبادت ہے. شان رمضان، شان رمضان، شان رمضان، رمضان رمضان رمضان، شان رمضان، شان رمضان. خیرات بھی بٹتی ہے، امداد بھی ہوتی ہے، امداد بھی ہوتی ہے، اللہ سے رحمت کی فریاد بھی ہوتی ہے، فریاد بھی ہوتی ہے.